बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कुरान हकीम की तिलावत बाइस से बरकत और सवाब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान हकीम की बाज़ सूरतों के बड़े फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं, जिनके पढ़ने से जहाँ दुनियावी और उखरवी फ़वाइद हासिल होते हैं, वहाँ रोज़मर्रा ज़िंदगी के उमूर में बरकत होती है। इन फ़ज़ाइल की एक दूसरी हिकमत ये भी है कि इनमें रोज़मर्रा ज़िंदगी गुजारने का तरीका और सलीका भी बताया गया है। इन्हीं सूरतों में कुरान हकीम के आखिरी पारे में मौजूद एक मुख्तसर और इंतहाई आसान सूरह मुबारका सूरह इखलास है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का फरमान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फ़जर की सुन्नतों में पढ़ने के लिए दो सूरतें बेहतरीन हैं, सूरतुल काफिरून और सूरतुल इखलास। यही रिवायत मुतअद्दिद सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन से मनकूल है कि उन्होंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुबह की सुन्नतों में और बाद अज़ मगरिब की सुन्नतों में बकसरत ये दो सूरतें पढ़ते हुए सुना है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको कुरान और सुन्नत की रोशनी में सूरतुल इखलास पढ़ने के फ़ज़ाइल और फ़वाइद बताएंगे। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबा दें। दोस्तों, सबसे पहले आपको एक वाक़या सुनाते हैं, फिर आपको कुरान और सुन्नत की रोशनी में इसके फ़ज़ाइल और फ़वाइद बताएंगे। एक आलिम कहते हैं कि मेरे पास एक बुज़ुर्ग आए, उम्र तकरीबन 60 साल थी। कहने लगे कि मैं एक शख्स का मसला लेकर आपके पास हाजिर हुआ हूँ। उनके माली हालात बड़े ख़राब हैं, बेरोज़गार हैं, इसके लिए कोई अमल या वजीफ़ा बताइए। मैंने उन्हें कहा कि वो रोज़ाना 300 बार बिला नागा सूरह इखलास पढ़ें। बड़े इखलास और तवज्जो ध्यान के साथ इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से उनके सब मसाइल हल हो जाएंगे। मैंने जब उन्हें यह कहा तो वो साहिब मुस्कुराते हुए गोया हुए, वाकई ये अमल तो बहुत ही लाजवाब है। मैंने तो ये अमल सिर्फ एक बार किया था और इसकी बरकत से मेरा मसला ऐसा हल हुआ कि आज तक कोई मसला बना ही नहीं। उसके बाद उन्होंने अपना वाक़या सुनाया कि आज से कई साल पहले जब मैं अपनी मुलाजमत से रिटायर हुआ तो बड़ा परेशान हुआ कि अब क्या बनेगा, घर के अखराजात कैसे पूरे होंगे, वक्त कैसे गुजरेगा, क्या मैं अब नाकारा बनकर घर में ही बैठा रहूँगा। इन्हीं परेशानियों और सोचों के दिनों में एक मस्जिद में जब नमाज पढ़ने के लिए गया तो उस मस्जिद में देखा कि एक चार्ट लगा हुआ है, उसमें सूरह इखलास के फ़ज़ाइल और फ़वाइद लिखे हुए हैं। जहाँ और दीगर कई फ़ज़ाइल और फ़वाइद लिखे हुए थे, वहीं ये भी लिखा हुआ था कि जो शख्स रोज़ाना 200 बार सूरह इखलास पढ़ेगा उसके लिए 300 दरवाजे रिज़्क के खुलेंगे। मैंने उस दिन ये अमल शुरू कर दिया और दुआ मांगी कि या अल्लाह, इस अमल के वसीले से मेरी मुश्किल आसान कर। मैं ये अमल करके मस्जिद से घर पर गया और अभी घर आए हुए मुझे थोड़ी ही देर गुजरी थी कि मेरे एक दोस्त का फ़ोन आया। उन्होंने मुझे कहा कि मैं जिस जगह बच्चों को ट्यूशन पढ़ाता हूँ वो जगह छोड़ रहा हूँ, किसी दूसरी जगह पढ़ाऊँगा। अगर आप मेरी जगह पढ़ाना चाहते हैं तो बंदा हाजिर खिदमत है। मैंने दिल ही दिल में सोचा कि मेरे इस दोस्त को मेरी परेशानी का इल्म नहीं, इससे मैंने कभी जिक्र भी नहीं किया। ये जो फ़ोन करके मुझे पेशकश कर रहा है ये अल्लाह की मदद है और सूरह इखलास का करिश्मा है, इसी की बरकत है, इसी का मुआज़ा है कि आज ही मैंने ये अमल किया और मेरी मुश्किल हल होती नज़र आ रही है। मैंने हामी भर ली। अगले दिन मैं किसी काम से गया, फारिग होकर जब घर आया तो घर वालों ने बताया कि आपके दोस्त कई बार आकर आपका पूछ चुके हैं। इतने में फिर दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं बाहर गया तो वही मेरा दोस्त था। उनसे मैंने तनख्वाह पूछी तो उन्होंने बताया कि मुझे 3000 देते हैं, आपको भी यही मिलेगी। तनख्वाह अगरचे कम थी लेकिन मिन जानिबिल्लाह समझ कर कबूल कर ली और उनसे पूछा कि कब चलना है। उन्होंने कहा कि अभी। मैंने उनसे चंद मिनट कपड़े तब्दील करने के लिए लिए और घर से आकर खुशी खुशी उनके साथ चल पड़ा। जहाँ ये ट्यूशन पढ़ाते थे वहाँ मेरे उस दोस्त ने मेरा तारुफ करवाया और यूं मैं काम पर लग गया। जब महीना पूरा हुआ तो उन्होंने तनख्वाह दी। मैंने बगैर गिनती किए रकम जेब में रख ली और जब घर आकर रकम गिनती की तो वो पूरे 4000 रुपये थी। मुझे बड़ी हैरत हुई। फिर सोचा कि इन्होंने भूल कर 3 की बजाय 4000 दे दिए होंगे।
اگلے دن میں نے 1000 واپس دیتے ہوئے کہا کہ آپ لوگوں نے غلطی سے 4000 روپے دے دیے تھے۔ وہ ہنستے ہوئے کہنے لگے، نہیں، آپ چونکہ بڑی محنت سے پڑھاتے ہیں لہٰذا میں نے اپنی خوشی سے 4000 دیے ہیں۔ اللہ اکبر۔ جب اگلا مہینہ پورا ہوا پھر تنخواہ لے کر گھر آیا، اب جو رقم گنی تو 4500 تھی۔ بڑا تعجب ہوا۔ دوسرے دن ان سے عرض کی کہ آپ لوگوں نے بھول کر 4000 کی بجائے 4500 روپے دے دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جناب ہم بھولے نہیں ہیں، ہم نے 4500 ہی دیے ہیں، جس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ بچوں کو پڑھاتے ہیں تو بچوں کے دادا جان ان پر اور آپ پر نظر رکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ استاد بچوں پر بڑی محنت کرتے ہیں اور وقت کی بھی بڑی پابندی کرتے ہیں، لہٰذا ان کی تنخواہ بڑھا دی جائے۔ تو جناب عالی ہم نے ان کے کہنے پر تنخواہ بڑھائی ہے۔ تو اس طرح الحمدللہ تنخواہ بڑھتی چلی گئی۔ تو پیارے دوستو، سورۃ الاخلاص کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ثلث القرآن یعنی 1/3 قرآن قرار دیا ہے اور اسے رات کو پڑھنے کی تاکید فرمائی ہے۔ بعض صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہر رکعت میں دیگر صورتوں کے ساتھ سورۃ الاخلاص ضرور پڑھتے تھے، جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں فرمایا کہ تمہاری اس کے ساتھ محبت تمہیں جنت میں داخل کر دے گی۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فوج کا سپہ سالار بنا کر بھیجا۔ سپہ سالار جب کبھی فوج کو نماز پڑھاتے، قرآن کی قرات کرتے تو ہمیشہ سورۃ الاخلاص پر ختم کرتے۔ فوج جب واپس آئی تو سپاہیوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس بات کا ذکر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان سے پوچھو کہ وہ ایسا کیوں کرتے تھے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے سپہ سالار سے پوچھا تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ رحمان کی صفت ہے اور میں یہ بات پسند کرتا ہوں کہ اس کو پڑھا کروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان سے کہہ دو کہ اللہ تعالیٰ تم سے محبت رکھتا ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک انصاری مسجد قباء میں ہماری امامت کے فرائض ادا کرتے تھے۔ ان کی عادت تھی کہ جب بھی نماز میں سورۃ الفاتحہ کے بعد کوئی سورت پڑھنے لگتے تو پہلے سورۃ الاخلاص پڑھتے اور ہر رکعت میں اسی طرح کرتے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ان سے کہا، کیا آپ سورۃ الاخلاص پڑھنے کے بعد یہ سوچتے ہیں کہ یہ کافی نہیں، پھر دوسری بار بھی پڑھتے ہیں؟ انہوں نے فرمایا، میں اسے ہرگز نہیں چھوڑوں گا۔ اگر تم لوگ چاہتے ہو کہ میں تمہاری امامت کروں تو ٹھیک ہے، ورنہ میں چھوڑ دیتا ہوں۔ نمازی انہیں اپنوں میں سب سے افضل سمجھتے تھے، لہٰذا کسی اور کی امامت پسند نہیں کرتے تھے۔ چنانچہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ واقعہ بیان کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام مسجد سے پوچھا، تمہیں اپنے دوستوں کی تجویز پر عمل کرنے سے کون سی چیز روکتی ہے اور کیا وجہ ہے کہ تم ہر رکعت میں سورہ اخلاص پڑھتے ہو؟ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اس سورت سے محبت کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہیں اس سورت سے محبت یقیناً جنت میں داخل کرے گی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سونے سے پہلے سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص پڑھ لے وہ موت کے علاوہ ہر چیز سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ حضرت امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر رات جب بستر پر آرام فرماتے تو اپنی دونوں ہتھیلیوں کو ملا کر قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھ کر ان پر پھونکتے اور پھر دونوں ہتھیلیوں کو جہاں تک ممکن ہوتا اپنے جسم پر پھیرتے تھے۔ پہلے سر اور چہرہ پر ہاتھ پھیرتے اور بدن کے سامنے یعنی بدن کے آگے والے حصہ پر۔ یہ عمل آپ 3 دفعہ کرتے تھے۔ علماء فرماتے ہیں کہ پڑھنا صرف 1 مرتبہ ہی ہے لیکن ہاتھ 3 مرتبہ پھیرنا ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ گھر میں داخل ہوتے ہوئے جس نے سورۃ الاخلاص کا ورد کیا اس کے گھر سے فقر اور فاقہ ہمیشہ کے لیے رخصت ہوا۔ سر درد کے علاج کے لیے سورۃ الاخلاص پڑھیں۔ اس کا طریقہ علماء کرام کچھ اس طرح بیان کرتے ہیں کہ دم کرنے والا اور کروانے والا دونوں آمنے سامنے چوکڑی مار کر بیٹھ جائیں، پھر 11 مرتبہ سورۃ الاخلاص کو پڑھ کر مریض کی کن پٹیوں کو انگلی سے پکڑتے ہوئے آہستہ آہستہ دونوں بھوؤں کے درمیان لا کر دم کریں۔
اور انگوٹھا کھینچ لیں۔ کچھ لوگوں کو بہت برے خواب آتے ہیں، وہ شدید ڈر کے باعث ایک بار جاگ جائیں تو دوبارہ سو ہی نہیں سکتے۔ وہ باوضو نماز پڑھ کر لیٹ جائیں، پھر سورہ فاتحہ اور اخلاص دونوں پڑھ لیں، انشاءاللہ ڈراؤنے خوابوں سے محفوظ رہیں گے۔ حضرت امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے جمعہ کی شب اور جمعہ کی نماز کے بعد سورۃ الاخلاص، سورۃ الفلق اور سورۃ والناس پڑھی، وہ اگلے جمعہ تک ہر گناہ سے پاک ہو گیا۔ جو شخص مرض الموت میں سورۃ الاخلاص پڑھے گا وہ فتنہ قبر میں مبتلا نہیں ہوگا اور قبر کی تنگی اور عذاب قبر سے نجات پائے گا۔ اگر سورۃ الاخلاص 41 بار پڑھی جائے، اس کے اول و آخر درود پاک پڑھا جائے اور کسی میٹھی چیز پر دم کر کے ناراض میاں بیوی کو کھلائی جائے تو دونوں میں محبت بڑھے گی اور ناراضگی ختم ہو جائے گی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق دے اور اس رمضان کو ہمارے لیے خیر و برکت والا بنا دے۔ آمین ثم آمین۔